بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں انعام خان اور آپ دیکھ رہے ہیں کے پی کے بائی اینڈ سیل۔ اس چینل کے اوپر آپ دوستوں کو مختلف گاڑیاں جو برائے فروخت ہوتی ہے دیکھنے کو ملے گی، تو آپ سے گزارش یہی کرتے ہیں پلیز آپ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے۔ آج جس گاڑی کی ریویو ہم کرنے والے ہیں ٹیوٹا جی ایل آئی 2011 ماڈل ہے، الائے رم اس گاڑی کے اندر موجود ہے، ٹائروں کی کنڈیشن اچھی ہے۔ اگر بات کی جائے اندر سے کنڈیشن کی تو گاڑی ٹوٹل اپنے سیلوں میں ہے، البتہ باہر سے تقریباً 3 سے 4 پیس اس گاڑی کے شاور ہے، اس کے علاوہ گاڑی اوریجنل ہے۔ اسی طرح اندر سے گاڑی خوبصورت ہے، آپ خود ملاحظہ کر سکتے ہیں، میوزک سسٹم، ایئر کنڈیشن، ہیٹر وغیرہ ورکنگ کنڈیشن میں ہے، پاور ونڈو، پاور سٹیرنگ، پاور مرر بھی اس گاڑی کے اندر موجود ہے۔ انجن ماشاءاللہ اس گاڑی کا اوریجنل ہے، چینج نہیں کیا گیا، پاور فل اور بہترین انجن اس گاڑی کے اندر آپ دوستوں کو ملنے والا ہے۔ کاغذات کے اندر کوئی چیز مسنگ نہیں ہے، مکمل کاغذات اوریجنل نمبر پلیٹس کے ساتھ اس گاڑی کے ساتھ موجود ہے، جو آپ کو گاڑی خریدنے کی صورت میں بائی ہینڈ مل جائیں گے۔ اگر لوکیشن کی بات کی جائے تو گلشن حبیب لاہور اس گاڑی کی موجودہ لوکیشن ہے۔ اگر آپ دوست اس گاڑی کو خریدنا یا وزٹ کرنا چاہتے ہیں تو اونر کا رابطہ نمبر ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ اونر سے رابطہ کرنے کے بعد گاڑی کو لاہور میں وزٹ کر سکتے ہیں۔ اس کی ڈنٹل گاڑی نہیں ہے، جو باہر سے 3-4 پیسوں کے اوپر شاور ہے، وہ صرف ایک فریش لک دینے کے لیے گاڑی کو کیا گیا ہے، ایسا اونر کا کہنا ہے۔ آپ جب گاڑی خریدنے جائے تو اپنی تسلی ضرور کر لیجئے تاکہ بعد میں آپ کو کوئی پریشانی نہ ہو۔ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔